بعد मैंने अस्सलाम वालेकुम आराम से ठहर कर कहने की कोशिश की है। एनीवेज, आपने कभी सोचा नाज़रीन के जो एक पनामा लीक्स आए थे, पनामा लीक्स के बाद पाकिस्तान के हालात किस तरह बदले और पनामा लीक्स में कैसे तब के साबिका वज़ीर आज़म अब के तो नवाज़ शरीफ साहब, उनकी फैमिली और बाकी बहुत सारे ख़ानदान और भी थे जिनके बाहर पैसे पड़े हुए थे, जो ऑफशोर कंपनीज़ थी, उनकी उनकी डिटेल सामने आई थी, एक भूचाल आया था। अब ज़रा इमेजिन कीजिए कि उस ऑफशोर कंपनीज़ के बाद क्या क्या हुआ, कौन कौन से लोग डिसक्वालीफाई हो गए, कौन कौन से लोग एक्सपोज हो गए पाकिस्तान के अंदर। लेकिन तब भी निशान इबरत, या तब भी कह लीजिए कि जो विक्टिम बने पनामा लीक्स के, वो सिर्फ नवाज़ शरीफ साहब का ख़ानदान बना। बहुत सारे ख़ानदान इस तरह के थे जो तब भी बच गए थे और उनकी समझ नहीं आई थी कि उन्होंने क्या किया, उसके बाद उस सारे पैसे का किधर गया। सुप्रीम कोर्ट में को लगा हुआ था केस, लेकिन उसके बाद फर्दर परसू नहीं किया गया। अब इससे भी बड़ा एक केस इन आइंदा चंद हफ्तों के अंदर आ रहा है और उसमें पाकिस्तान के बहुत बड़े बड़े बुर्ज जो हैं वो उलट जाएंगे। उलटेंगे कैसे? ये लोग बहुत स्मार्ट होते हैं, जो अमीर लोग होते हैं ये बहुत स्मार्ट होते हैं, ये पहले ही अपना हिसाब किताब मैनेज कर लेते हैं। लेकिन कम अज़ कम आपके सामने बेनकाब बहुत सारे लोग हो जाएंगे इन डेज़ टू कम। खबर कुछ इस किस्म की है कि टैक्स चोरी के हवाले से जारी ग्लोबल टैक्स कमीशन रिपोर्ट में कहा गया है कि ऑफशोर अकाउंट्स में पाकिस्तानियों के 19 अरब 20 करोड़ डॉलर्स मौजूद हैं। इसमें आधी से ज़्यादा रकम, तकरीबन 10 अरब डॉलर से ज़्यादा की रकम जो है वो दुबई में रियल एस्टेट के अंदर सरमायाकारी की गई है। पनामा लीक्स के बाद पाकिस्तानियों ने भारी रकम स्विस बैंक से मुंतकिल की। इस हवाले से माहिर मालियाती उमूर डॉक्टर इकरामुल हक ने कहा कि बेनिफिशियल ऑफशोर का कानून पाकिस्तान में भी नाफिज किया गया है। अगर आपका बाहर किसी भी कंपनी में कोई बेनिफिशियल इंटरेस्ट है, चाहे वो ट्रस्ट की शक्ल में हो या ऑफशोर कंपनी की सूरत में हो, तो आपको इसको डिक्लेयर करना है। इसकी हद रखी गई कि अगर आप 10% भी आपका इंटरेस्ट है तो आपको इसको सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन और इनकम टैक्स के रिटर्न में डिक्लेयर करना होगा। फर्दर चले तो उनका कहना है कि टैक्स कमीशन रिपोर्ट पुरानी है, इसलिए इसमें बयान करदा आदाद कम हैं, ये बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। पाकिस्तानियों की तरफ से डिक्लेयर्ड रकम इससे कहीं ज़्यादा है। डॉक्टर इकरामुल हक ने मज़ीद कहा कि अभी वर्जिन आइलैंड के बारे में तो पता भी नहीं, क्योंकि 1 जनवरी 2024 से दुनिया में एक नया कानून नाफिज होगा जिसमें इन टैक्स हेवन्स का डेटा मिलने का इम्कान है। पनामा लीक्स में जिन 475 लोगों के नाम आए थे, उन्होंने 2018 और 19 में एमनेस्टीज़ के ज़रिए सब वाइट कर लिया। ये सवाल अक्सर आप और मैं पूछते थे कि पनामा लीक्स के बाद जो हुआ वो सारा पैसा कहाँ पर गया और उस पैसे का क्या बना। उसमें बहुत बड़े बड़े ख़ानदान थे, तो जनाब उन्होंने तमाम का तमाम पैसा जो था, अपना जो ब्लैक मनी बाहर पड़ी हुई थी, उसको वाइट कर ली थी। अब उसमें बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन भी थे और बदकिस्मती की बात यह है कि ये ब्लैक टू वाइट का ऑप्शन जो है वो बिजनेसमैन के लिए था और सियासतदानों को रगड़ा लग गया। लेकिन बहुत सारे सियासतदान बच भी गए थे। पनामा लीक्स में सिर्फ नवाज शरीफ का ख़ानदान नहीं था, और भी बहुत सारे ख़ानदान थे जो सियासी ख़ानदान थे और अरबों डॉलर उनके भी बाहर पड़े हुए थे, लेकिन किसी ने उनको नहीं पूछा। दैट टाइम मैंने वंडर क्यों नहीं पूछा। अब तो खैर उन्होंने एमनेस्टीज़ में सारा कुछ पैसा ही वाइट कर लिया, उस वो ग्राउंड से आगे निकल गए हुए हैं। अब उनकी कहानी ही बदल गई हुई है। अब इसमें जनवरी का कहा जा रहा है कि जनवरी में ये स्कैंडल जो है ये पब्लिश हो सकता है, जनवरी में ये तमाम तर तफसीलात बाहर आ सकती हैं। मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि मुबैना तौर के ऊपर, क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारा रिपोर्ट हो चुका हुआ है लेकिन मेरे पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, लिहाजा मैं सिर्फ इसको मुबैना तौर के ऊपर रख के कहूँगा। इसहाक डार साहब के बेटों का बहुत बड़ा बिजनेस है दुबई के अंदर। जरदारी फैमिली की बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स कही जाती हैं मुबैना तौर के ऊपर उनकी हैं। पाकिस्तानी वैसे बिजनेसमैन बहुत ज़्यादा हैं जिनकी दुबई में रियल एस्टेट में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है। आई स्टिल रिमेंबर कि ये लोगों का पैसा पाकिस्तान में आपको कुछ और दिखाई दे रहा होता है और पाकिस्तान से बाहर इन लोगों का लाइफस्टाइल इंटायरली कुछ और होता है। आई स्टिल रिमेंबर, मैं जब बरतानिया में ज़ेर तालीम था तो वहाँ पर हमारे एक दोस्त होते थे, मैं नाम नहीं लूँगा ऑब्वियसली उनका, उनके एक मामलात अपने हैं। तो उस ज़माने के अंदर जब हमारी यूनिवर्सिटी की फ़ीस पता नहीं साल की 15 के 16,000 या 17,000 पाउंड हुआ करती थी उस ज़माने में। तो अब तो मुझे पता भी नहीं फ़ीसें कितनी बढ़ गई हैं, कहाँ पे हैं। उस ज़माने में उन साहब को तकरीबन 15,000 पाउंड पॉकेट मनी मिला करता था वहाँ पे रहने के लिए। साल की फ़ीस 15-16,000 पाउंड होती थी और 15,000 पाउंड ही पॉकेट मनी मिला करता था। पाकिस्तान जब वापस आए, दोस्ती लंदन में हुई उनसे, पाकिस्तान जब वापस आए तो यहाँ पर उनका लाइफस्टाइल देखा तो बड़ा नॉर्मल सा, एक कनाल का घर और 1-2 गाड़ियाँ घर के अंदर एंड एवरीथिंग। तो और उन्होंने लंदन में भी घर ख़रीदा हुआ था, ज़माना तालिब इल्म के अंदर ही उनके ख़ानदान, उनकी फैमिली ने उनको घर ख़रीद कर दिया हुआ था। और तब भी आइडिया होता था कि वहाँ पे लाइफस्टाइल और है और पाकिस्तान के अंदर लाइफस्टाइल और रखा जाता है।
میں یہ سمجھنے سے قاصر رہا ہمیشہ کہ اگر میری حق حلال کی کمائی ہے تو آئی وڈ بی ویری آنیسٹ ود یو، میں انجوائے کرنا چاہوں گا اس پیسے کو اگر اللہ نے مجھے دیا ہے، اور میرا مذہب مجھے کہتا ہے کہ اگر اللہ پاک آپ پہ راضی ہے تو آپ اس پیسے کو انجوائے کریں، زندگی بہتر گزاریں، لوگوں کی مدد کریں اینڈ آل دیٹ۔ یہاں پر کنجوسیاں اور باہر آپ کے ایمریٹ ہلز میں اور زون 1 لنڈن کے میں آپ کے اپارٹمنٹس اور گھر ہوں تو سمجھ نہیں آتی کہ معاملات کیسے ہیں۔ تب بالکل بھی سمجھ نہیں آتی تھی کہ واٹ از گوئنگ آن، بٹ اب وہ سمجھ آتی ہے کہ لوگوں نے کیسے اپنا پیسہ، جو ٹیکس چوری کا پیسہ ہوتا ہے، جو آپ کا کوئی کک بیکس کا پیسہ ہوتا ہے، کوئی کرپشن کا پیسہ ہوتا ہے، یا پتہ نہیں ویسے بھی لوگ، بہت ساری اس طرح کے لوگوں کو میں ذاتی طور پہ بھی جانتا ہوں جن کو لگتا ہے کہ پاکستان غیر محفوظ ملک ہے ان کے پیسے کے لیے، ہیں پاکستانی، کماتے یہاں سے ہیں، بزنس یہاں پہ ہے، لیکن اپنا پیسہ آہستہ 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 وہ پاکستان سے باہر ٹرانسفر کرتے رہتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ بہت بری خبر ہے ان تمام لوگوں کے لیے کہ جو بڑے سکون سے پیسہ باہر رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے اور وہ سوچتے تھے کہ جناب ہمارا پیسہ باہر بہت محفوظ ہے۔ اب اگر ان کو پاکستان میں رہنا ہے، اگر ان کو پاکستانی پاسپورٹ سے پیار ہے یا اس مٹی سے پیار ہے، تو جناب آپ کو سب کچھ ڈکلیئر کرنا پڑے گا، آپ کو بلیک اینڈ وائٹ میں بتانا پڑے گا کہ بھائی جان میرے پاس اتنا پیسہ ہے، اتنا باہر پڑا ہوا ہے، فلاں بینک میں ہے، فلاں آف شور کمپنی ہے۔ اور یہ صرف پاکستانی قانون نہیں بنا سکتے تھے، آبویسلی ہم، آپ اور میں، یہ قانون یا ہماری گورنمنٹ جو ہے یہ قانون نہیں بنا سکتی تھی، یہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر ڈیولپمنٹ ہے، تو اس کی امپلیمنٹیشن پاکستان بھی کر رہا ہے۔ اس کی امپلیمنٹیشن کے پیچھے مجھے ذاتی طور کے اوپر، کیونکہ اس ڈیٹیل رپورٹ میں کوئی بہت زیادہ تفصیلات نہیں ہیں، مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ بہت سارا پیسہ جو ہے وہ دہشت گردی کے لیے استعمال ہوا، بہت سارا پیسہ جو اس طرح کی بلیک منی ہوتی ہے وہ جنگوں کو سپانسر کرنے کے لیے استعمال ہوا ماضی کے اندر بھی۔ تو شاید اس وجہ سے بہت ساری اتھارٹیز یا بہت سارے ممالک جو ہیں انہوں نے فیصلہ کیا کہ بھائی ہمیں اس میں جا کر تفصیلات مانگنی چاہیے اپنے شہریوں سے کہ بھائی کتنا کتنا پیسہ ہے، اور اگر یہ نہیں دیتے تو وہ تمام بڑے بینکس اور وہ تمام جو اس طرح کے ورجن آئیلینڈ اور جس طرح پاناما پیپرز تھے، اس طرح کے تمام ممالک یا تمام اسٹیٹس جہاں پر اس طرح پیسہ رکھا جا سکتا ہے، وہاں سے ان کی گورنمنٹ سے میں ڈیٹیلز لینی چاہیے کہ بھائی پبلک کریں اس کو کہ کہانی کیا ہے، کتنا کتنا پیسہ کس کا پڑا ہوا ہے۔ اب آپ کو اس میں آئی وڈ بی ویری آنیسٹ، مطلب کچھ انفارمیشن تو میرے پاس نظر آ رہی ہے نا، وہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے کہ پاکستان کے امیر ترین لوگ کون ہیں، بزنس مین فیملیز، جو بزنس فیملیز ہیں وہ بھی ہیں، سیاستدان بھی ہیں جن کے بزنس بھی ہیں ساتھ۔ سو آپ کو آنے والے دنوں کے اندر بہت بڑے بڑے جو برج ہیں وہ الٹتے دکھائی دیں گے، اور آپ کو وہ انفارمیشن ملے گی کہ آپ سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے۔ اس رپورٹ کے مطابق کوئی 19 بلین ڈالرز ہیں، 19 ارب ڈالر موجود ہے۔ مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ یہ اس سے ڈبل ٹرپل پیسہ ہوگا پاکستانیوں کا، اس سے بہت زیادہ پیسہ ہوگا جو پاکستان سے باہر پڑا ہوا ہے۔ آئی نو مینی بلینئرز ان پاکستان میں جو ہے، جو بہت بڑے کاروباری حضرات ہیں، ان کے بلینز آف روپیز، تو ایک ایک فیملی کے پاس بلینز آف ڈالرز ہیں۔ تو جب یہ ساری فیملیز کھل کر سامنے آئیں گی، جب یہ رپورٹ پبلک کی جائے گی، تو اس کے بعد کیا بھونچال آتا ہے، کون کون اس کا وکٹم بنتا ہے، اور اس کے اوپر پھر اس پیسے کا کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ ڈکلیئر کرنے کا چانس ہے ان کے پاس کہ بھائی جان بتا دو کہ ہمارے پاس کتنا پیسہ ہے۔ اب اگر وہ آپ کو بتا دیتے ہیں پاکستانیوں کو، وہ رپورٹ پبلک ہو جاتی ہے اور وہ ٹیلی ویژن کے اوپر آ جاتی ہے یا اخباروں میں چھپ جاتی ہے، تو اس کے بعد پھر آپ کو یہ بھی بتانا پڑے گا بھائی کہ آپ نے یہ پیسہ بنایا کہاں سے۔ سو اس بنایا کہاں سے والے سوال کے اوپر آ کر مجھے ذاتی طور کے اوپر لگتا ہے کہ 90% لوگ جو ہیں وہ پھنس جائیں گے۔ شاید 10% لوگ ہوں جو اتنے سمارٹ تھے، جن کے سی ایف اوز اتنے سمارٹ تھے کہ انہوں نے اس کو جسٹیفائی کرنے میں وہ کامیاب ہو جائیں کہ ہم نے بزنس سے کمایا، ہم نے یوں کر کے شفٹ کیا، لیگل چینل سے شفٹ کیا اینڈ ایوری تھنگ۔ لیکن یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی، جس طرح اس میں کہا جا رہا ہے کہ لوگ پاناما پیپرز کو بھول جائیں گے۔ پاناما پیپرز کے اندر پوری دنیا ہل کے رہ گئی تھی، اگر آپ کو یاد ہو۔ رائل فیملیز کے اکاؤنٹس نکلے تھے، ان کا پیسہ نکلا تھا، بہت بڑے بڑے بزنس مین نکلے تھے، بہت آئل ٹائکونس نکلے تھے، تو بہت سارے لوگوں کا پیسہ نکلا تھا۔ رشین منی بہت نکلی تھی۔ اب رشین منی اس سارے سکینڈل کے اندر، پاکستانی منی، رشین منی، عرب منی، کہاں سے، خیر عربز کا پیسے کی تو کہانی ہی اور ہے، وہ تو ڈکلیئرڈ ہی زیادہ ہوتا ہے ان کا، کیونکہ پتہ ہے کہ ان کے سورس فیملیز ہیں، رائل فیملیز ہیں، وہاں پہ وہ جس طرح بادشاہت ہے تو وہ پیسہ فیملیز کا ہی ہوتا ہے۔ لیکن زیادہ شور مچے گا تھرڈ ورلڈ کنٹریز کا، افریقن تھرڈ ورلڈ کنٹریز، کیونکہ وہاں کے حکمران بھی بہت امیر ہوتے ہیں، ان کے پاس بھی بہت پیسہ ہوتا ہے، اور وہ پیسہ سارا اپنے ممالک سے باہر رکھتے ہیں۔ اسی طرح پاکستان کے اندر بھی جو بڑے خاندان ہیں، سیاسی ہو جائیں، کاروباری ہو جائیں، کیونکہ بدقسمتی کی بات ہے بڑے خاندان پاکستان میں وہی ہیں جو سیاست کے اندر بھی ہیں، کاروبار تو ہے ہی ہیں ساتھ، لیکن جو سیاست کے اندر ہیں
انہی کے بڑے کاروبار بھی ہیں، اور یہ ان ڈیز ٹو کم ایک بھونچال آنے والا ہے. آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو اٹ ٹو بی ویری آنیسٹ. میں تو انتظار کر رہا ہوں کہ ہمیں مزید چہروں سے نقاب اتریں، ہمیں پتہ چلے کہ کس نے پاکستان کا کتنا کتنا پیسہ چوری کیا، کس نے کتنا کتنا ٹیکس کا کھایا. اور جس طرح ڈالر کنٹرول کیا ہے آرمی چیف نے، اسی طرح کل کو ان لوگوں سے بھی اگر یہ رقم نکلوا لی جائے کہ جتنا جتنا انہوں نے ایویڈ کیا ہے ٹیکس، جتنا جتنا پیسہ پاکستان کا چوری کیا ہے، تو آئی تھنک دیٹ ول بی اے گریٹ گریٹ انیشیٹو. بہت بڑا انیشیٹو ہوگا. بہرحال دعا کیجئے کہ اللہ کرے کہ یہ اسکینڈل جلدی سے جلدی بریک ہو، جلدی سے جلدی جتنا پیسہ پاکستانیوں کا کھایا ہوا ہے لوگوں نے وہ نکلے، اور وہ واپس پاکستان بھی آئے. نہ صرف کہ وہ اسکینڈل بریک ہو اور انفارمیشن لیک ہو، اللہ کرے کہ وہ سارے کا سارا پیسہ پاکستان واپس بھی آئے، آپ کے اور میرے ملک کی بہتری کے لیے لگے. امیجن کیجئے کہ آپ کا $20 بلین، مطلب یہ تو فگرز میں آ گیا. گلوبل ٹیکس کمیشن رپورٹ کے اندر یہ تو پبلش ہو گیا، اور یہ رپورٹ پرانی ہے، اب کی نہیں ہے. اس رپورٹ کے بعد قوانین بنے نا کہ آپ کو ڈکلیئر کرنا پڑے گا. اور یہ اب اس میں مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ یہ آدھا پیسہ بھی نہیں ہے جتنا پاکستانیوں کو باہر پڑا نا. یہ اس کا ہاف نمبر بھی نہیں ہے، ڈبل ٹرپل اس کو کئی گنا ملٹیپلائی کریں گے تو پھر پاکستانیوں کا جو پیسہ ہے وہ جا کر بنے گا.